اور خاص طور پر ہم یہ بھی کہنا چاہیں گے گورنر مہودے سے کہ ضلع انتظامیہ کا ایک ری شفل ہونا جو ہے وہ بہت لازمی ہے، کیونکہ پرانی سرکار کے دوران جن ڈی سیز کو جن ایس ایس پی کو لگایا گیا تھا وہ آج بھی پرانے سرکار یعنی بی جے پی پی ڈی پی کے شیڈو میں کام کر رہے ہیں اور ان کے ایجنڈے کو بھی آج کی تاریخ میں پرموٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس لیے ایک ری شفل کیا جانا چاہیے تاکہ جو پولیٹیسائزیشن آف بیوروکریسی کی جو شکایت ہے اس کو ایڈریس کیا جا سکے اور ایک ٹرانسپیرنٹ اور اکاؤنٹیبل ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ڈسٹرکٹس میں بحال کی جا سکے۔